السلام علیکم، جی جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ اچھا جی مفتی صاحب، السلام علیکم. آپ کا پروگرام بہت پسند آیا، بہت اچھا لگتا ہے، بڑا مزہ آتا ہے. آپ تو ہمارے بابا فرید کے خاندان سے ہیں، تو ماشاءاللہ مجھے بڑا، میں بڑے پیار سے آپ کا پروگرام دیکھتی ہوں. الحمدللہ، تو چلیے ان شاء اللہ تعالیٰ بڑا مزہ آتا ہے، ہر پروگرام میں آپ کا دیکھتی ہوں. تو ماشاءاللہ. مجھے ایک ایک میرا کوشچن ہے کہ مجھے شیکنگ بہت ہوتی ہے. جی، ہاں جی، مجھے شیکنگ ہوتی ہے، اس کے لیے کوئی مجھے بتاؤ کیا کروں، میں تو کھڑی بھی نہیں ہو سکتی. اچھا ٹھیک، چلیں، بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا. حضرت والا سے پوچھتے ہیں. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ماشاء اللہ، سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ. آپ نے بابا فرید گن شکر رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہمیں منسوب کیا، اور ظاہر ہے کہ وہی ہمارے سلسلہ چشتیہ کے جو ہے وہ سرخیل ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا فیضان پورے عالم میں پھیلا رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایک شمع محبت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کی سے جو اللہ کی محبت تھی، اس محبت میں ہمیں بھی ایک حصہ عطا فرما دے، اور یہ خدمت جاری و ساری رہے. اللہ مبارک کرے. اور باقی آپ کے لیے میں دعا کرتا ہوں، ان تمام اولیاء کاملین جو ہمارے سلسلہ چشتیہ صابریہ کے سلسلے کے بزرگ ہیں، ان کے صدقے طفیل سے دعا کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت و عافیت عطا فرمائے، آپ کو شفا کلی عطا فرمائے، اور آپ کا مرض دور ہو جائے. باقی پڑھنے کے لیے نوٹ کر لیں، سورت زلزال، سورت زلزال آخری پارے میں یہ سورت ہے، سورت اذا زلزلت. تو سورت زلزال آپ نے 7 دفعہ روز پڑھنی ہے، 7 دفعہ پڑھ کے اپنے بدن پہ دم کرنا ہے، اور تھوڑے سے پانی پہ دم کر کے پانی پی لینا ہے. تو یہ آپ نے 71 ڈیز کرنا ہے. انشاءاللہ اللہ کے رحم سے آپ کے بدن کی شیکنگ دور ہو جائے گی. اگر تھوڑے سے شہد پہ یا زیتون کے تیل پہ دم کر کے چاٹ لیں تو اور زیادہ اچھا ہے. تو انشاءاللہ اللہ آپ کو شفا کلی دے دیں گے. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں.